انعام ادھر سے بہت آئے ہیں، ادھر سے بڑی کمزوری مجھے لگی ہے، کوشش کرتا ہوں سب شریک ہو جائے کہ توبہ کا حشر کی تیاری کر لو، حشر کی تیاری کر لو، توبہ کا دروازہ کھلا ہے، حشر کی تیاری کر لو، حشر کی تیاری کر لو، توبہ کا دروازہ کھلا ہے، حشر کی تیاری کر لو، حشر کی تیاری کر لو، توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ حشر کی تیاری کر لو، حشر کی تیاری کر لو، جنت کی دکان سجی ہے، آؤ خریداری کر لو، آؤ خریداری کر لو، جنت کی دکان سجی ہے، آؤ خریداری کر لو، آؤ خریداری کر لو، آؤ خریداری کر لو۔ رات بھی کم ہے اور فرمائش بے تحاشا ہے، ایک مطلع ایک شعر اور آپ کی خواہش کے مطابق حاضر کرتا ہوں بطور خاص۔ تھوڑی سی آپ کی اور بیداری چاہیے مجھے، دھیمے دھیمے اللہ کا شکر ہے کہ آپ لوگ آخری وقت میں، سوا چار بج چکا ہے اور آپ میں بیداری ہے، یہی بہت بڑی خوش نصیبی کی بات ہے۔ ملاحظہ فرمائے جو مطلب کہ دنیا میں آخرت کا، محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ، کہ دنیا میں آخرت کا، دنیا میں آخرت کا خسارہ نہ کیجیے، دنیا میں آخرت کا خسارہ نہ کیجیے، دنیا میں آخرت کا، گزارا نہ کیجیے، محبتوں میں وقت گزارا نہ کیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، ماشاءاللہ۔ جیسے میں نے مطلب پڑھا، اسلامک میڈیا کا سپاہی جناب گلفام صاحب نے اس مطلب کا استقبال کیا۔ اب شیر حاضر کرنا ہو شریک ہو جائیے گا۔ ملاحظہ فرمائے خسارہ نہ کیجیے، خسارہ نہ کیجیے۔ اب نوجوانوں کو دیکھیے گا کہ داڑھی کو نہ پسند جو کرتی ہے لڑکیاں، داڑھی کو نہ پسند جو کرتی ہے لڑکیاں، داڑھی کو نہ پسند جو
گوارا نہ کیجیے، ان لڑکیوں سے شادی گوارا نہ کیجیے، ان لڑکیوں سے شادی گوارا نہ کیجیے۔ ایک ماں کے لال نے، یہ بہت دیر سے مجھے پرچی وہیں دے رہے تھے، مگر میں نے کہا کہ جب میں پڑھوں گا تو آپ پرچی دے دیجیے گا۔ ایک نوجوان کی ماں کی فرمائش ہے، تو انشاءاللہ اس کو دو تین شعر پڑھ دوں گا میں آپ کے حضور، مگر تھوڑا سا بھی کنجوسی آپ کر رہے ہیں۔ ایک بھوجپوری کا مطلب اٹھا ہوں، سبحان اللہ بہت جلدی کہہ دیتے ہیں، مگر جو میں جا رہا ہوں کاش کہ ویسا مجمع ہو جائے، مطلب حاضر کرتا ہوں، ٹائم بھی دیکھ رہا ہوں کہ نئے نبی آکل ہے۔ محبت سے بول دے سبحان اللہ، مائک لے کر کے حضرت مولانا عبد الودود صاحب تشریف فرما ہے، ملاحظہ فرمائے کہ نئے نبی آکل ہے، بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ جیسے جل بن، بہت عجیب سا مطلب ہے، شعر ہے، ملاحظہ فرمائے ہمارے مدنی، کہ جیسے جل بن ہے تڑپت مچھلی یا کوئی، جیسے جل بن ہے تڑپت مچھلی یا کوئی، مچھلی یا کوئی، جیسے جل بن ہے تڑپت مچھلی یا کوئی، جیسے جل بن ہے تڑپت مچھلی یا کوئی، ہاں مچھلی یا کوئی، ویسے تڑپت ہے، تڑپت ہے عاشق تمہار مدنی، ویسے تڑپت ہے عاشق تمہار مدنی، ویسے تڑپت ہے عاشق تمہار مدنی، ویسے تڑپت ہے عاشق تمہار مدنی۔ ابھی جاگے نہیں،